اے بچہ پیچھے ہو جاؤ یار ادھر سے زیادہ اچھی آ رہی ہے انعام آ گیا ہے انعام کو چینج کر لینا اس کو چینج کر کے ہاں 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 اس کو انعام کو پیچھے کر لانا اس کو اوپر کر دے اسفند کو اوپر کر دے بس ہاتھ نہیں رکھو اس کو اگر نیچے Thank you.
اے ہارون کو میڈ میں لے, بات سن کاوش, ہارون کو میڈ میں لے اور عباس کو باہر کر اور ان دونوں کو اوپر کر دے, اس کو سینٹر پیچھے لے جانا ڈیفینس پہ. اکزم ٹھیک ہے, عباس کو میں نے کہا عباس کا چینج کرنا, ہے وہ سائیڈ بال.
أنت.